آداب ناظرین، خیر مقدم ہے آپ کا ایک بار پھر سے ینگ بائٹس میں، میں ہوں عاقب ڈار۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کل جو پریڈکشن کی گئی تھی کہ آج وادی کشمیر میں برف باری ہو سکتی ہے، تو وہی آج صبح سے ہی دیکھنے کو ملا ہے۔ حالانکہ صبح سے رک رک کے برف باری ہو رہی تھی کشمیر کے بہت سارے علاقوں میں، خاص کر سری نگر سٹی کی بات کریں گے جو جموں کشمیر کا دل مانا جاتا ہے، تو صبح سے ہی جموں کشمیر میں ہلکی ہلکی برف باری شروع ہوئی، لیکن آج دوپہر کے بعد ایک بجے کے بعد ہی سری نگر سٹی کی اگر ہم بات کریں گے تو ہیوی سنو فال دیکھنے کو مل رہی ہے۔ تمام حضرات سے یہ درخواست کی جاتی ہے کہ آپ لوگ واپس چلے جائیں، جوار ٹنل پر بہت بھاری برف باری ہو رہی ہے، اسی لیے راستہ آگے بند ہو چکا ہے۔ آپ سے درخواست ہے کہ آپ لوگ واپس چلے جائیں۔ میری ڈرائیوروں سے یہ درخواست ہے کہ وہ سواریوں کو در بدر نہ کرے اور ان کو واپس لے جائیں، کیونکہ آج کوئی راستہ کھلنے کا چانس نہیں ہے۔ پلیز میری درخواست ہے کہ آپ لوگ واپس چلے جائیں۔ جو گاڑیاں نگروٹا کراس ہوئی تھی وہ گاڑیاں پھنس چکی ہیں، چنینی، رامبن، بٹوت، ناشری، ہر جگہ گاڑیاں پھنس چکی ہیں۔ ہماری درخواست ہے کہ آپ لوگ واپس چلے جائیں، جان ہے تو جہان ہے۔ دیکھیے، گھر میں آپ کا کوئی ویٹ کر رہا ہے، آپ کا کوئی انتظار کر رہا ہے، جب راستہ تھرو ہوگا تو آپ لوگ بنا رسک لیے جا سکتے ہیں۔ آپ سے درخواست ہے کہ آپ لوگ واپس چلے جائیں، کیونکہ جب بھی ٹریفک ہوگا وہ جموڈو سری نگری ہوگا، جب بھی ٹریفک ہوگا جموڈو سری نگری ہوگا۔ میری آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ آپ لوگ واپس چلے جائیں، جان ہے تو سب کچھ ہے، گھر میں آپ کا کوئی ویٹ کر رہا ہے، رسک نہ اٹھائیں، کیونکہ آگے پسیاں آنا شروع ہو گئی ہیں، آگے باری برف باری ہو رہی ہے، آج نکلنے کا کوئی امکان نہیں ہے۔